والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الكريم: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. بیس کم کر دیں، تھوڑا آواز بڑی کر دیں، تھوڑا زیادہ کر دیں، ایکو بالکل بند کر دیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اب بھی سادہ آواز نہیں ہو رہی. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جے شوق رکھے نے میں بھی ماں بل پیر میں خار دے قدمے وچ. سبحان اللہ. جے شوق رکھے نے میں بھی ماں بل پیر میں خار دے قدمے وچ. میں مانن دا ایو نسخہ ہے رکھ سر سرکار دے قدمے وچ. جے شوق رکھے نے میں بھی ماں بل پیر میں خار دے قدمے وچ. میں مانن دا ایو نسخہ ہے رکھ سر سرکار دے قدمے وچ. لوک سن دل کرم کمے دل جا لوک سن دل کرم کمے دل جا منے جو غم خار دے قدمے وچ. موت ظفر دا آمنی ہے پر لطف یار دے قدمے. سبحان اللہ. لائق ساتھی زوال احترام مقتدر و محترم و محتشم حضرات جی و قار مواجی سامین و حاضرین کرام، السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ نے ہمیں نبی ایسا عطا کیا جو بنایا اپنے لیے تھا دے ہمیں دیا. سبحان اللہ. یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر احسان عظیم ہے کہ اللہ نے ہمیں اس قابل سمجھا، اللہ نے ہمیں اس لائق سمجھا، اللہ نے ہمیں وہ نبی عطا کیا جو نبیوں کا نبی. سبحان اللہ. اللہ نے ہمیں وہ نبی عطا کیا جو جناب موسیٰ کا بھی نبی ہے، جناب عیسیٰ کا بھی نبی. قبلہ ہمارا پہلے ہی کیا تھا، میرے کریم نبی کی آمد سے پہلے پہلے لوگ راہوں میں بیٹھے انتظار کرتے. میرے کریم نبی کی آمد یتیم رو رو کے دعائیں مانگتے رہے، مالک تیرا حبیب کب آئے گا. لوگ آرزوئیں کہ
سبحان الله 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 جہاں سے گئی تھی